نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله مولانا العظيم. محترم مشائخ علماء کرام، معزز خواتین و حضرات، مکرم شرکا و حاضرین اور عزیزان گرامی قدر، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس نے اپنے فضل و احسان سے اور بے پایا انعام کے ساتھ ہمیں نوازا، اور تحریک منہاج القرآن کی شکل میں امت مسلمہ کا مقدر سنوارنے اور اسے اس دور زوال کی اور دور انحطاط سے نکال کر اسلام کی عظمت اور اسلام کی سر بلندی کی منزل کی طرف اس کے باعث ہمیں گامزن ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آج ہم درس قرآن کے سلسلے میں سورہ بقرہ کی پہلی پانچ آیات کریمہ پر گفتگو کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے سورہ بقرہ کی ابتدا ایک نہایت ہی اہم موضوع سے فرمائی ہے، اور وہ موضوع یہ ہے کہ سورہ بقرہ کی ابتدا میں مومنین یعنی ایماندار لوگ، اس کے بعد کفار، اور اس کے بعد منافق، ان تین طبقات کی علامتیں بیان فرمائی ہیں. کتنی علامتیں؟ کن کن کی؟ مومنین، کفار اور منافقین کی علامات بیان کی گئیں. مومن وہ ہوتے ہیں، مومن اور متقی وہ ہوتے ہیں جو باہر سے بھی مانتے ہیں اور اندر سے بھی مانتے ہیں. اگر آپ کو سادہ الفاظ میں ان تینوں طبقات کا فرق سمجھانا چاہوں تو یہ ہوگا کہ مومنین وہ ہیں جو باہر سے بھی مانتے ہیں اور بولیے اندر سے بھی مانتے ہیں، جن کا ظاہر اور باطن ایک ہوتا ہے اور وہ ایمان پر ہوتے ہیں، اقرار کرتے ہیں، تصدیق کرتے ہیں. کفار وہ طبقہ ہے جو اندر سے بھی نہیں مانتا اور
باہر سے بھی نہیں مانتا، یہ منکر ہیں۔ وہ کیا ہیں؟ منکر۔ اور تیسرا طبقہ منافقین کا ہے۔ منافقین وہ ہیں جو زبان سے مانتے ہیں مگر دل سے نہیں مانتے، یعنی دھوکہ دیتے۔ کیا معنی ہوا؟ دھوکہ دیتے، زبان سے اقرار کرتے ہیں دل سے انکار کرتے ہیں۔ تاکہ ادھر والوں کو ملیں تو اپنے آپ کو ان میں شامل قرار دیں اور کہیں ہم تو مانتے ہیں، اور جب منکروں سے ملیں تو اپنے آپ کو ان میں شامل قرار دیں اور کہیں ہم تو نہیں مانتے۔ تین طبقات کی علامتیں سورہ بقرہ کا پہلا مضمون ہے۔ اب جو بات قابل توجہ ہے، جو میں آپ کو بطور خاص سمجھانا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ قرآن مجید نے زور زیادہ کن کی پہچان کرانے پر دیا ہے۔ جب کسی کی علامت بیان کی جاتی ہے تو اس لیے بیان کی جاتی ہے کہ اس کی پہچان ہو، اس کی، بولیے بھائی، پہچان ہو۔ اب سے ہمارے درس قرآن کا انداز مختلف ہوگا، یعنی میں بات سمجھا کر ایک پورا کا پورا موضوع اور مضمون خلاصتاً آپ کو سمجھانا چاہوں گا ہر درس کی مجلس میں۔ علامات بیان کرنے کا مقصد ہوتا ہے تاکہ پہچان کرائی جائے، اور پہچان اس لیے کرائی جاتی ہے تاکہ آدمی آگاہ ہو جائے، تاکہ آدمی آگاہ ہو جائے۔ چار آیتیں، بلکہ یوں کہیے کہ تین آیتیں، آیت نمبر پانچ تک تین آیتیں تو وہ ہیں جن میں اللہ رب العزت نے مومنین متقین کی پہچان بیان کی، بلکہ واقعہ یہ ہے کہ پہچان جو بیان کی ہے وہ صرف دو آیتوں میں بیان کی۔ پہلی تو الف لام میم، یہ حروف مقطعات۔ اس کے بعد اللہ پاک نے اپنی کتاب کے لا ریب اور ہر شک و شبہ سے بلند و بالا ہونے کا ذکر فرمایا، اور مومنین اور متقین کے لیے اسے ہدایت قرار دیا۔ جب یہ بیان فرما لیا تو اس کے بعد علامتیں بیان کی ہیں کہ وہ مومنین اور متقین ہیں کون، جس کے لیے قرآن ہدایت فراہم کر رہا ہے وہ مومن اور متقی ہیں کون۔ تو آیت نمبر تین اور آیت نمبر چار، صرف یہ دو آیتیں جنہوں نے مومنوں کی پہچان بیان کی، اور پانچویں آیت میں انجام کا ذکر ہے کہ وہ کامیاب ہوں گے اور منزل مقصود کو پا لیں گے۔ تو بولیے کتنی آیتوں میں ایمان والوں کی پہچان بیان کی قرآن مجید نے؟ دو آیتوں میں، آیت نمبر تین اور چار فقط۔ میں خاص نقطہ آپ کے ذہن نشین کرانا چاہتا ہوں۔ اللہ رب العزت، ہم سب اللہ کے بندے ہیں، ساری مخلوق کو کس نے پیدا فرمایا؟ جتنا بہتر اپنی مخلوق کو خالق جانتا ہے اتنا بہتر کوئی اور جانتا ہے؟ نہیں جانتا۔ ایک گھڑی جو مینوفیکچرر بناتا ہے، گھڑی ساز جو فیکٹری ہے، وہ لوگ جو گھڑی بناتے ہیں، جو کار بناتے ہیں، جو مشینری بناتے ہیں، تو اس میں کیا نقص ہے، کیا خوبی ہے، کہاں کہاں نقص ہے، کہاں کہاں خرابی ہے، جتنا بہتر وہ خود جانتے ہیں اتنا بہتر کوئی اور جانتا ہے؟ جی نہیں جانتا۔ اللہ رب العزت خالق ہے بندوں، جتنے طبقات ہیں، مومن ہیں، منافق ہیں یا کافر، سب کا خالق اللہ جل مجدہ۔ تو جتنا بہتر وہ خود جانتا ہے اپنے بندوں کو اور اپنی مخلوق کو، اتنا بہتر کوئی اور نہیں جانتا۔ اب دیکھنا یہ ہے
تو جتنا وہ جانتا ہے اسی نسبت سے وہ پہچان کروانا چاہتا, پہچان کروانا چاہتا. وہ فرماتا لوگوں میری مخلوق میں مومن بھی ہیں, کیا میری مخلوق میں کافر بھی ہیں اور میری مخلوق میں منافق بھی ہیں. یہاں سے سورہ بقرہ کا قرآن مجید کی سورہ فاتحہ کے بعد سب سے بڑی پہلی سورت کا آغاز ہو رہا ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں لوگوں پہچان لو کہ میری مخلوق میں, میرے بندوں میں مومن بھی ہیں, کافر بھی ہیں, منافق بھی. اب میں چاہتا ہوں کہ تم تینوں کو پہچان لو, تینوں کو پہچان لو. باری تعالیٰ پہچان کروا دے. اب اللہ رب العزت نے پہچان کروائی. آیت نمبر 3 اور 4 صرف دو آیتیں بیان کی مومنوں کی پہچان کے لیے. کتنی؟ نہیں, دو آیتیں, صرف دو آیتیں بیان فرمائی مومنوں کی پہچان کے لیے. اس کے بعد 6 اور 7 دو آیتوں میں کافروں کا ذکر کیا. دو آیتوں میں کافروں کا ذکر فرمایا. اور آیت نمبر 8 سے لے کر پھر آیت نمبر 18 تک, آیت نمبر 18 تک مسلسل 11 آیتیں منافقوں کی پہچان میں بیان فرمائی. میں جو نقطہ سمجھانا چاہتا ہوں یہ بات قابل توجہ ہے کہ دو آیتیں مومنوں کی پہچان کروانے کے مضمون پر مشتمل. کتنی؟ دو. تیسری اور چوتھی, 6ٹی اور 7ویں دو آیتیں کافروں کے بیان پر مشتمل ہیں کہ پہچان کر لو. اور اگر آپ اس پر بھی غور کریں تو جو کافر ہیں ان کی پہچان نہیں بیان کی, محض ان کا حکم بیان فرمایا ہے. آیت نمبر 6 اور 7 میں فرمایا ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. پس وہ لوگ جو کافر ہیں, جو منکر ہیں, ان کے لیے برابر ہے, چاہو تو انہیں ڈراؤ چاہو تو نہ ڈراؤ, وہ ایمان لانے والے نہیں. تو کیا اس میں کوئی پہچان کا ذکر ہے؟ بلکہ حکم بیان کیا. اور فرمایا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب عظیم. اللہ پاک نے ان کے دلوں پر, ان کے کانوں پر مہر لگا دی, ان کی آنکھوں پر پردہ ہے اور ان کے لیے دردناک اور عظیم عذاب ہے. اس میں کوئی پہچان ہے کافر کی؟ نہیں. دو آیتوں میں فقط ذکر ہے, پہچان بیان نہیں کی, علامات بیان نہیں کی. مگر تیسری اور چوتھی آیتوں, دو آیتوں میں مومنوں کی علامتیں بیان کی, مومنوں کی پہچان بیان کی. کافروں کی پہچان اور علامت بیان کرنے کی ضرورت اس لیے نہیں محسوس فرمائی کہ جو کھلے منہ سے انکار کر رہے ہیں, جس نے تو صرف دل سے انکار کیا اور زبان سے مانا وہ تو دھوکہ کر گیا نا, اس کی تو ٹو لگانی پڑی. مگر جو کھلے منہ سے انکار کر رہا ہے, نہیں مان رہا, تو اس کی مزید پہچان کی کوئی ضرورت ہے؟ بولیے. یہ قرآن مجید کا اسلوب ہے, اللہ کے بیان کا ایک انداز ہے, اسے ذہن نشین کر لیں. اللہ رب العزت نے اس لیے علامات کافروں کی بیان نہیں کی, پہچاننے کی خاطر. جب وہ اپنی زبان سے کہہ رہا ہے میں کافر ہوں, میں نہیں مانتا, میں ایمان نہیں لاتا, میں اسلام کو تسلیم نہیں کرتا, قرآن کو نہیں مانتا, اللہ کو نہیں مانتا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت اور رسالت کو نہیں مانتا,
میں اسلام کو قبول نہیں کرتا، جب زبان سے انکار کر رہا ہے تو مزید اسے پہچاننے کے لیے کسی علامت کی حاجت ہے؟ بولیے نہیں. اس لیے کافروں کی علامتیں یہاں بیان کرنے کی ضرورت نہ تھی، محض ذکر کر دیا، مگر مومنوں کی پہچان کے لیے علامتیں بیان فرمائیں. اور پہچان کس کی کروائی؟ زور دے کر آیت نمبر 8 سے لے کر 18 تک 11 آیتیں منافقوں کی پہچان میں بیان کی. یہ کون تقسیم فرما رہا ہے بیان کے اور مضمون میں؟ اللہ جل مجدہ، وہ جو خود خالق ہے اپنے بندوں کا. وہ فرماتا ہے کہ میرے بندے ہیں، میرے پیدا کیے ہوئے ہیں، میں بہتر جانتا ہوں یا تم بہتر جانتے؟ اللہ رب العزت کو یہ علم ہے کہ میرے دین کو، اسلام کو اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو کافروں سے اتنا نقصان نہیں پہنچے گا جتنا منافقوں سے پہنچے گا. کیونکہ کافر تو کھلے دشمن، انہیں تو دیکھ کر انسان کہہ رہا ہے کہ یہ ہمارا دشمن ہے. تو جو کھلا دشمن ہو اس سے تو انسان پہلے ہی بچ جاتا ہے، اور نقصان پہنچتا ہے مارے آستین سے جو ہو سانپ مگر آستین میں چھپا بیٹھا ہو، جو زبان سے ایمان کی بات کرتا ہو اندر کفر ہو، زبان سے پیار کی بات کرے اندر نفرت ہو، زبان سے دین کی بات کرے اندر منافقت، دین سے دشمنی ہو، زبان سے سچائی کی تبلیغ کرے اندر جھوٹ ہو، زبان سے ایمانداری کی بات کرے اندر بددیانتی ہو، زبان سے اخلاص کی اور حسن نیت کی بات کرے اندر ریاکاری ہو، زبان سے لوگوں کی بھلائی کی بات کرے اندر ظالم ستمگر ہو، لوگوں کی گردنیں کاٹنے والا ہو، لوگوں کے خون سے ہولی کھیلنے والا ہو، لوگوں کی عزتیں لوٹنے والا ہو، ظاہراً حقوق کی بات کرے لوگ اور اندر حقوق کو چھیننے والا ہو، ظاہراً ملک کے استحکام کی بات کرے اندر ملک کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے والا ہو، اور ظاہراً نظام مصطفیٰ کی بات کرے اور اندر نظام مصطفیٰ سے اپنے کردار کی وجہ سے دشمنی کرنے والا ہو. تو جس شخص کا ظاہر اور باطن مختلف ہے، متضاد ہے، اللہ رب العزت کو علم ہے کہ اسی شخص سے امت مصطفی کو زیادہ نقصان ہوگا، اسی شخص سے دین اسلام کو نقصان ہوگا. اور تاریخ اسلام گواہ ہے کہ اسلام کو اور امت مسلمہ کو اتنا گزند کافروں نے نہیں پہنچایا جتنا منافقوں نے پہنچایا ہے. اس لیے اللہ پاک نے فرمایا کہ لوگوں، یہ جو اسلام کا نام لے کر، ایمان کا نام لے کر، دین کا نام لے کر، محبت کا نام لے کر، امن اور اخوت کا نام لے کر، پیار اور دوستی کا نام لے کر، اخلاص کا نام لے کر، یہ اچھے عنوان لگا کر، اچھے ناموں کی دکانیں سجا کر جو اندر ظلم کر رہے ہیں، کفر کر رہے ہیں، منافقت کر رہے ہیں، دجل اور فریب کر رہے ہیں، بددیانتی کر رہے ہیں، ظلم و ستم کر رہے ہیں، استحصال کر رہے ہیں، گلا کاٹ رہے ہیں، جیبیں کاٹ رہے ہیں، عزتیں لوٹ رہے ہیں، خون بہا رہے ہیں، تم ان کے پردے چاک کرو اور ان کے مکروہ چہروں کو پہچاننے کی کوشش کرو، اگر یہ منافق بے نقاب ہو گئے تو تم بچ جاؤ گے. 11 آیتیں قرآن مجید نے منافقوں کو پہچاننے کے بیان پر وارد فرمائی، اور تاریخ گواہ ہے. یہ تو ہے قرآن مجید کا بیان. اب اس کی عملی سچائی اور حقانیت ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں. ہم اپنی 42 سال پاکستان کو بنے ہوئے ہو گئے. کتنے سال کہیے؟ 42 سال میں کوئی ایک حکومت آج تک ایسی آئی
جس نے حکومت پر آ کر یا حکومت اور اقتدار پر آنے سے پہلے یا اقتدار پر آ کر یہ کہا ہو کہ ہم اسلام کو نہیں مانتے. میں قرآن مجید کا سورہ بقرہ کے پہلے باب کا نص نچوڑ آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. پاکستان کے قیام سے لے کر آج تک پاکستان کو اور اسلام کو نقصان پہنچایا گیا یا نہیں؟ بولیے, امت مسلمہ سے دھوکہ ہوا یا نہیں؟ دیکھنا یہ ہے کہ دھوکہ کن نے کیا, کافروں نے کیا؟ کیا 42 سال پاکستان میں اندرا گاندھی کی حکومت رہی؟ جواب دیجئے نا. کیا 42 سال پاکستان میں بھارت کی حکومت رہی, روس کی رہی؟ براہ راست بات کر رہا ہوں, امریکہ کی رہی, اسرائیل کی رہی, کافروں کی رہی؟ بھئی پاکستان کے مسلمانوں کی رہی. یہیں سے جماعتیں اٹھیں, یہیں تحریکیں چلیں, یہیں سے لیڈر اٹھے, یہیں سے اقتدار پر آئے, یہیں سے حکومتیں بنی, یہیں سے ٹوٹیں, ہم ہی میں سے اٹھے اور ہم ہی میں سے گرے. تو کیا 42 سال میں آپ کو یاد ہے, کیونکہ آپ کی عمر مجھ سے زیادہ ہے کئی احباب کی, ممکن ہے کسی کو ایسا خیال ہو, کوئی ایک حکمران ایسا آیا یا کوئی ایک جماعت ایسی آئی جس نے یہ کہا ہو کہ ہم پاکستان سے معاذ اللہ اسلام کو نکال دیں گے, ہم اسلام کو نہیں مانتے؟ یہ تو ہوتا رہا, کسی نے کہا اسلام ہمارا مذہب ہے, اشتراکیت ہماری معیشت ہے, جمہوریت ہماری سیاست, یہ گڈ مڈ ہے. یہ کیا تھا؟ یعنی اسلام کو نہ سمجھنے کی وجہ سے گڈ مڈ تو ہوتی رہی بات, مگر اسلام کا کھلا انکار کسی نے کیا؟ اور ایسے لوگ بھی آئے جنہوں نے کہا کہ ہم تو جنگ ہی صرف اسلام کے لیے لڑ رہے ہیں, نظام مصطفیٰ کے لیے لڑ رہے ہیں, نظام شریعت کے لیے لڑ رہے ہیں. قربانیاں دی گئیں 47 میں, کروڑوں قربانیاں اسلام کے لیے دی گئیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پر خطہ پاک حاصل ہوا, لاکھوں قربانوں قربانیاں دی گئیں, عزتیں لوٹیں, جانیں لوٹیں, مال لوٹے, گھر بار چھوڑے گئے, وطن چھوڑے گئے, بیٹیوں کے نذرانے ہوئے, بچے نیزوں پہ اٹھائے گئے, لوگوں نے کاروبار چھوڑے, قربانیاں دیں, ہجرت کی, لوگ مہاجر ہوئے, یہاں کے لوگوں نے قربانیاں دیں, آنے والوں نے قربانیاں دیں, لوٹنے والوں نے قربانیاں دیں. ایک قربانیوں کی ایسی تاریخ تھی جس کی مثال کئی 100 سال کے اندر بھی پیش نہیں کی جا سکتی, مگر کس لیے؟ تاکہ یہ خطہ پاک اسلام کا قلعہ بن جائے. کیا جب لوگوں نے یہاں اقتدار سنبھالے تو کیا کسی نے اعلان کیا کہ نہیں اسلام کو پاکستان میں نافذ نہیں کیا جائے گا؟ کوئی اعلان کیا کسی؟ جو آیا اس نے حکومت میں آنے سے پہلے بھی اسلام کی بات کی اور حکومت میں رہ کر بھی سال ہا سال اسلام کی بات کرتے رہے. کوئی 7 سال اقتدار پر رہا, اس نے بھی اسلام کی بات کی, غریبوں کی بات کی. کوئی 11 برس تک اقتدار پر رہا, اس نے بھی 11 سال تک اسلام کی بات کی, شریعت کی بات کی, نظام مصطفیٰ کی بات کی, مگر اسلام کی طرف پاکستان کی 42 سال کی تاریخ میں ایک قدم بھی نہ اٹھایا جا سکتا. کیا رشوت اسلام نے جائز قرار دی ہے؟ حرام ہے. 42 سال میں کسی ایک حکومت نے آج تک رشوت بند کی؟ بولیے, ناجائز سفارش حرام ہے, 42 سال میں کسی نے بند کی؟ شراب حرام ہے, 42 سال میں پاکستان کی سرزمین سے شراب کو مٹایا جا سکا؟ بولیے, جوا حرام ہے, 42 سال گزرے پاکستان کی زمین سے جوئے کے اڈے ختم ہوئے؟ بدکاری زنا حرام ہے, 42 سال بیت گئے پاکستان کی زمین کو بدکاری سے پاک کیا گیا؟ قتل و غارت حرام ہے, مٹائی گئی؟ اغوا حرام ہے, ختم ہوا؟ ڈکیتی حرام ہے, ختم ہوا؟ چوری حرام ہے, ختم ہوئی؟ لوٹ مار حرام ہے, ختم ہوئی؟
قوم کے خزانے لوٹنا حرام ہے، ختم ہوئی. سمگلنگ حرام ہے، منشیات حرام ہے، ہیروئن حرام ہے. الغرض 42 سال سے یہ اللہ کی مقدس کتاب میرے ہاتھ میں ہے، میں اس کو گواہ بنا کر میرے شہر کراچی کے ہزارہ بھائیوں، میں تحریک منہاج القرآن کا پیغام آپ کو دینا چاہتا ہوں. یہ قرآن مجید ہماری آنکھوں کے سامنے، کیا 42 سال سے پاکستان کا نظام حلال کی بنیادوں پر چلایا جا رہا ہے یا حرام کی بنیادوں پر؟ مجھے جواب دیا جائے. کیا 42 سال سے پاکستان کا نظام عدل اور انصاف کی بنیاد پر چل رہا ہے یا ظلم اور استحصال کی بنا پر؟ کیا ایمانداری اور دیانت سے چل رہا ہے یا خیانت اور بددیانتی کے ساتھ؟ کیا امن اور محبت سے چل رہا ہے یا قتل و غارت کے ساتھ؟ کیا ہر غریب کو حق مل رہے ہیں یا حق لوٹے جا رہے ہیں؟ اس کا مطلب کیا ہوا؟ کیا یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے کیا کافروں نے آ کر کیا؟ یہ سوال ہے جو درس قرآن کا موضوع ہے. یہ سب کچھ باہر کے کافروں نے کیا یا ہمارے اندر کے منافقوں نے کیا؟ جواب دیجئے. یہ ان لوگوں نے نہیں کیا جو کھلی زبان سے اسلام کا انکار کرنے والے ہیں، یہ ان لوگوں نے 42 سال تک ظلم کیا ہے جو زبان سے نام اسلام کا لیتے ہیں مگر جن کا کردار اسلام دشمنی کا ہے. یہ ظلم کفر نے نہیں کیا، یہ ظلم منافقت نے کیا ہے، یہ دھوکہ کیا، دجل کیا، فریب کیا. یہی وجہ ہے اللہ رب العزت نے فرمایا، لوگو تمہیں نقصان کھلے کافر سے تو کم پہنچے گا، وہ تو کھلا میدان میں آ جائے گا، وہ تو کھلا میدان میں آ جائے گا. تم بانپ جاؤ گے کہ دشمن ہے، تم اس سے ٹکراؤ گے، جنگ لڑو گے، یا مر جاؤ گے یا مار دو گے، دو ٹوک بات. سوال یہ ہے کہ اسلام کو نقصان کس سے پہنچنے کا اندیشہ ہے؟ وہ منافقت سے، خواہ وہ ہماری ذاتی منافقت ہو، خواہ وہ اجتماعی، خواہ وہ قومی سطح کی منافقت ہو. ذاتی منافقت یہ، سن لیجئے میری بات، اللہ پاک نے اس لیے منافقوں کی پہچان کروانے پر 11 آیتیں اتاری اس پہلے رکوع میں، پہلے باب میں مومن اور کافر کے بیان پر دو دو، گویا 5 گنا زیادہ زور صرف کیا اس بات پہ کہ منافقوں کو پہچان لو. کیا اب بھی آپ منافقوں کو پہچاننے کے لیے تیار نہیں؟ یہ میرا سوال ہے. وقت کب آئے گا جب آپ منافقت کے چہرے سے پردہ اٹھانے کے لیے تیار ہوں گے؟ وہ وقت کب آئے گا جب آپ منافقوں کو بے نقاب کرنے کے لیے تیار ہوں گے؟ یہ پلیٹ فارم ہمارا ادارہ منہاج القرآن کا، غیر سیاسی، یہ پاکستان عوامی تحریک کا پلیٹ فارم یہ نہیں ہے، یہ پاکستان عوامی تحریک کا پلیٹ فارم نہیں. جب مسجد رحمانیہ میں درس ہوگا، خطاب ہوگا، ادارہ منہاج القرآن کے تحت ہوگا اور منہاج القرآن کا پیغام دیا جائے. جب کسی اور مقام پر عوامی تحریک کے نام پر ہوگا تو وہ پیغام اس انداز سے دیا جائے گا. یہ بات واضح رہے تاکہ مسجد رحمانیہ کے ساتھیوں کو یہ خیال نہ گزرے کہ اب پاکستان عوامی تحریک قائم ہو جانے کے بعد یہاں ہماری صورت کیا ہوگی. جو صورت 5-7 سال سے تھی انشاءاللہ وہی رہے گی. یہ منہاج القرآن کا مرکز ہے. کیا ہے؟ بولیے. منہاج القرآن ہی کا مرکز ہے اور درس قرآن ہو رہا ہے. مگر بتانا چاہتا ہوں، اور میں 5 سال سے یہ بات آپ کو سمجھاتا آ رہا ہوں، کہ کیا قرآن خالی تسبیح رولنے کی دعوت دیتا ہے، خالی سجدے کرنے کی بات کرتا ہے، خالی نماز رکوع سجود کی بات کرتا ہے،
خالی حج روزے اور طہارت کے مسائل بیان کرتا ہے یا پورے نظام زندگی کو بدلنا چاہتا ہے؟ بولیے. قرآن صرف نکاح طلاق کے مسئلے سمجھانے کے لیے آیا یا زندگی کا پورا فکر اور فلسفہ سمجھانے کے لیے آیا؟ زندگی کا پورا نظام بدلنے کے لیے آیا قرآن. اور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پورے نظام عالم میں ایک ہماگیر انقلاب بپا کرنے کے لیے آئے. اگر ایک ہماگیر انقلاب بپا کرنا، نظام عالم میں تبدیلی لانا، منافقت کے بتوں کو پاش پاش کرنا، کفر اور سامراج کے بتوں کو پاش پاش کرنا، اور ساری روئے زمین پر اللہ کی حکمرانی کا ڈنکا بجانے کے لیے ایک جہاد کا آغاز کرنا، اگر میرے مصطفیٰ کی بعثت کا مقصد نہ ہوتا تو حضور صرف مکہ کے گلی کوچوں میں لوگوں کو پکڑ پکڑ کے تبلیغ ہی کرتے رہتے، مدینہ میں جا کر ریاست قائم نہ فرماتے. یہ بات سمجھنے والی، اللہ کا شکر ہے. میں جب پہنچا میں دیکھ رہا تھا کہ چونکہ 8-9 مہینے کے بعد آیا ہوں اور درس قرآن کا معمول معطل رہا 8-9 ماہ، اور لوگ بھول گئے ہیں اس لیے کچھ تھوڑے نظر آ رہے تھے، مگر اللہ کی شان اب حسب سابق دیکھتے ہی دیکھتے ہماری مسجد کا باہر کا دروازہ سڑک تک بھر گیا. دل خوش ہوا. حاضرین محترم، میں جو رکتا سمجھانا چاہتا ہوں، قرآن دین کا پورا فہم دینے کے لیے آیا ہے. اسلام دین ہے، مذہب نہیں. اسلام بولیے دین ہے. کیا مذہب نہیں ہے؟ دین. عیسائیت مذہب ہے، یہودیت مذہب ہے، ہندو مت مذہب ہے. وہ مذاہب جو صرف پوجا پاٹھ سکھائیں، صرف پوجا پاٹھ سکھائیں یا کچھ مذہبی روحانی رسمیں بتائیں یا صرف مرنے کی بعد کی زندگی سنوارنے کا گر بتائیں، انہیں مذہب کہتے ہیں. جو مرنے کی بعد کی زندگی جو ہے نا، آخرت، اسے سنوارنے کا گر بتائیں، انہیں مذہب کہتے ہیں. اور جو مرنے سے پہلے کی زندگی بھی سنوارے اور مرنے کے بعد کی بھی سنوارے، جو دونوں گر بتائے، اسے مذہب نہیں بلکہ دین کہتے ہیں. یہ نقطہ سمجھ لیں. اسلام کے دو جز ہیں، کتنے؟ ایک مذہب، ایک سیاست. ایک مذہب اور ایک سیاست، یہ دو جز. اس لیے کہ اللہ رب العزت نے انسان پر دو طرح کے حقوق عائد فرمائے ہیں. کتنے طرح کے؟ بات کو سمجھ لیں، دو طرح کے حقوق. ایک حقوق اللہ اور ایک حقوق العباد. کچھ وہ حق ہیں جو اللہ کے ہیں اور جن کا ادا کرنا، میں موٹی بات بتا رہا ہوں، اس کی زیادہ تقسیم میں نہیں جا رہا. کچھ وہ حق ہیں جو اللہ کے ہیں اور بندے کے ذمے لازم ہے کہ انہیں ادا کرے، جیسے نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، یہ اللہ کے حقوق. اس طرح اور بہت سے احکام ہیں حلال و حرام کے، ان کا ادا کرنا. کچھ حقوق ہیں بندوں پر بندوں کے، میاں بیوی کے حقوق، اولاد والدین کے حقوق، پڑوسیوں کے حقوق، معاشرے کے حقوق، حاکموں محکوموں کے حقوق، پوری سوسائٹی کے حقوق، یہ حقوق العباد کہلاتے ہیں. کیا؟ اب میں آپ کو نقطہ سمجھانا چاہتا ہوں. اسلام کا اور دین کا وہ حصہ، دین کا وہ حصہ جو حقوق اللہ کی ادائیگی سے عبارت ہے، اسے مذہب کہتے ہیں. جو حقوق اللہ کی ادائیگی سے عبارت ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ مذہب. اور دین اسلام کا وہ حصہ جو حقوق العباد کی ادائیگی سے عبارت ہے، اس کو سیاست کہتے ہیں.
اس کو سیاست کہتے ہیں. اب اس کی قسمیں ہیں سیاست منزلی ہو، سیاست مدنی ہو، پھر آگے اقسام. یعنی بندہ اللہ کے حقوق ادا کرے تو مذہب، اور بندہ بندوں کے حقوق ادا کرے تو سیاست. یہ دونوں ملے تو دین مکمل، اور دونوں میں سے کوئی ایک جز رہ جائے تو دین نامکمل. دین تو آپ اگر اللہ کے حقوق ادا کریں اور بندوں کے چھوڑ دیں تو کامل مسلمان ہو سکتے ہیں؟ نہیں. اسی طرح دوسرا پہلو، ہماری زندگی کے دو دور ہیں، زندگی کے دو، ایک دنیا اور ایک آخرت. ایک دور دنیا ہے مرنے سے پہلے کا، ایک دور آخرت ہے مرنے کے بعد کا. تو دین اسلام کا وہ حصہ جو مرنے کے بعد کی زندگی، جو آخرت کو سنوارنا چاہتا ہے، اسے مذہب کہتے ہیں. اور دین اسلام کا وہ حصہ جو مرنے سے پہلے کی دنیا سنوارنا چاہتا ہے، اسے سیاست. آخرت سنور جائے تو مذہب کا تقاضا پورا ہو گیا اور دین کا ایک جز مکمل ہوا. دنیا سنور جائے تو سیاست کا تقاضا مکمل ہوا اور دین کا ایک جز مکمل ہوا. دوستو، اگر دین کا دائرہ مکمل کرنا چاہتے ہو تو آؤ آخرت بھی سنوارو، دنیا بھی سنوارو. مگر جو شخص دنیا بگاڑ کر آخرت سنوارنا چاہے، اس کی نہ دنیا سنوری نہ آخرت سنوری. چونکہ قرآن نے کہا ربنا آتنا فی الدنیا حسنتم وفی الآخرت حسنتم. لوگو، پہلے دنیا کی بہتری مانگو، پھر آخرت کی بہتری مانگو. ارے جس دنیا میں رہ رہے ہو، پہلے اللہ کی تعلیم سے اسے سنوار لو. یہ سنور گئی تو مرنے کی بات کی زندگی خود بخود سنور جائے، اور یہ سنور نہ سکی تو مرنے کے بعد کی زندگی کیا سنور. جو زندگی پہلے ہے اسے پہلے سنوار لو، جو بعد میں ہے. حضور نے فرمایا الدنیا مزرعۃ الآخرۃ، کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، دنیا آخرت کی کھیتی ہے. ارے آخرت کا تو سارا انحصار ہی اسی دنیا پر ہے، آخرت کا تو سارا انحصار اسی دنیا پر ہے. ارے جس نے اس دنیا میں اپنی جبی مولا کے حضور جھکا لی، اس کی آخرت بن گئی. جو کہے جی اس دنیا کو چھوڑ دو، صرف آخرت سنوارنا چاہتا ہوں، تو ہے کوئی شخص اتنا قابل جوہر جو کہے کہ بالکل دنیا میں کچھ بھی کیے بغیر میں آخرت سنوار لوں گا؟ گور آپ کے پاس ہے تو بتا دیں، میرے پاس تو کوئی نہیں. میں نے تو پورا غور کیا ہے، سوچ بچار کی ہے، ساری زندگی سوچا ہے، مجھے کوئی ایسا گر نہیں ملا جو مجھے یہ سکھا دے کہ دنیا میں کچھ کیے بغیر آخرت سنور جائے. میں ایک بڑا نکتہ سمجھانا چاہتا ہوں آپ، ہے کوئی گور آپ کے پاس؟ دنیا سنوارے بغیر، دنیا سنوارنے سے میری مراد جائیدادیں بنانا نہیں، لوٹ مار نہیں ہے، کوٹیاں بنگلے بنانا نہیں ہے، حرام کی دولت سے ذخیرے انبار کرنا نہیں ہے. میں اس کو دنیا نہیں کہہ رہا، میں زندگی کی بات کر رہا ہوں. یہ جو زندگی ہے دنیا کی، ہے کوئی شخص جو کہے کہ یہ زندگی بہتر بنائے بغیر، اس دنیا کو پاک کیے بغیر، اور اس زندگی میں کچھ کیے بغیر میں آخرت کما لوں گا؟ کوئی ہے؟ نہیں ہے. کوئی کیسے کہہ سکتا ہے جب آقا نے فرما دیا کہ دنیا کھیتی ہے، یہاں جو بوگے وہاں کاٹو گے. ہے کوئی جو فصل بوئے بغیر پھل کاٹنا چاہے؟ فصل بوئے بغیر جو پھل کاٹنا چاہے، بولیے. جب کوئی فصل بو کر بوئے بغیر پھل نہیں کاٹ سکتا، تو پتہ یہ چلا کہ جب تک اس دنیا کے نظام کو سنوارنے کے لیے جد و جہد نہ کی جائے، آخرت کی زندگی سنور نہیں سکتی. اور آخرت کی زندگی کو سنوارنا مذہب ہے، دنیا کی زندگی کو سنوارنا سیاست ہے. جب آخرت کا انحصار
دنیا پر ہے تو پتا چلا کہ مذہب کی بہتری کا انحصار سیاست پر ہے، مذہب کی بہتری کا انحصار سیاسی جد و جہد پر ہے، سیاسی اس کو چھوڑ کر نہ مذہب سمر سکتا ہے، نہ خدا مل سکتا ہے، نہ مصطفیٰ مل سکتا ہے، نہ آخرت سمر سکتی ہے، نہ قبر سمر سکتی ہے۔ اگر دنیاوی نظام کو سنوارے بغیر دین ہاتھ میں آتا، دنیاوی نظام سنوارے بغیر دین ہاتھ میں آتا، دین سنبھل سکتا، دین کی حفاظت ہوتی، آخرت سمر سکتی، اسلام زندہ ہو سکتا اور اسلامی تعلیمات مستحکم ہو سکتی، تو حضور علیہ السلام ریاست مدینہ میں سیاسی انقلاب لاتے؟ 13 برس مکہ میں حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا مذہب کی تبلیغ کی؟ بولیے، 13 برس تک مدینہ میں حضور نے، بولیے، مذہب کی تبلیغ فرمائی، اللہ کی توحید کا پیغام دیا، اپنی نبوت اور رسالت کی تعلیمات لوگوں کے سامنے رکھی، لوگوں کے دلوں میں آخرت کا فکر پیدا کیا، تعلق باللہ کا بیج بویا، حب رسول کا بیج بویا، آخرت اور مرنے کے بعد کی زندگی کا فکر پیدا کیا، اصلاح احوال کی بات کی، 13 برس حضور نے تبلیغ کی اور مذہب کا پرچار کیا، اور نتیجتاً 13 برس کی تبلیغ کے نتیجے میں چند سو افراد میرے آقا نے تیار فرما لی، چند سو افراد، بولیے، تیار فرما لی، جانثار تیار ہو گئے، گردنیں کٹوانے والے تیار ہو گئے، دن کو ہاتھوں میں تلوار سنبھال کر چلنے والے، راتوں کو مسلح پر سجدوں میں رونے والے تیار ہو گئے، اللہ کی بندگی کا کلادہ گلے میں ڈالنے والے تیار ہو گئے، آگ سے تپتے ہوئے انگاروں پر احد احد کے نعرے لگانے والے بلال تیار ہو گئے، تن من دھن سب کچھ دین کے لیے لٹانے والے ابو بکر تیار ہو گئے، معاشرتی مکاتا ہوا، 3 سال قید ہوئی، آقا پر پتھر برسے، طائف کے بازاروں میں پتھر لگے، جسد اقدس لہو لہان ہوا، حضور کی پشت مبارک پر بوجھ ڈالے گئے، مکہ کے گلی کوچوں میں گالیاں دی گئیں، تانے دیے گئے، مخالفت ہوئی، سازشیں ہوئیں، مزاحمت ہوئی، رکاوٹیں ہوئیں، مشکلات آئیں، مصائب آئے، آلام آئے، ظلم ہوئے، مگر میرے آقا کی تلوار 13 برس تک کفر کے مقابلے میں اٹھی نہیں ہے، یہ نقطہ سمجھنے والا ہے، یہی کافر تھے، یہی دین کے دشمن تھے، یہی مشرک تھے، ادھر پتھر برستے تھے، ادھر میرے آقا دعائیں دیتے تھے۔ میں آپ کو سیرت مصطفی سمجھانا چاہتا ہوں تاکہ مصطفی انقلاب کا مفہوم سمجھ میں آ سکے، تحریک منہاج القرآن کا پیغام سمجھ میں آ سکے، اور ہم اب کس منزل کی طرف بڑھ رہے ہیں اس کی اہمیت سمجھ میں آ سکے۔ 13 برس میرے آقا پر پتھر برسے یا نہیں؟ جواب میں کبھی ایک پتھر بھی حضور نے مارا؟ بولیے، یہ اسوہ مصطفیٰ کا ایک رخ صلی اللہ علیہ وسلم، سمجھ لو میرے کراچی کے بھائیو، یہ نقطہ سمجھنے والا، لوگ آپ کو کیا کچھ کہیں گے، آج کی بات اگر آپ کے ذہن میں آ گئی تو سب وسوسے دور ہو جائیں۔ 13 برس میرے آقا نے تبلیغ کی، تلوار نہیں اٹھائی، 13 برس میرے آقا نے واز کیا، تلوار نہیں اٹھائی، 13 برس میرے آقا نے درس دیا، تلوار نہیں اٹھائی، 13 برس میرے آقا نے پتھر کھائے، جواب نہیں دیا، 13 برس قرآن اترتا رہا، فقط توحید کا بیان ہوتا رہا، توحید کی شراب کے پیالے بھر بھر کے پلائے جاتے رہے، جبینوں کو اللہ کے حضور جھکانے کا عادی بنایا جاتا رہا، اللہ سے تعلق کے نشے دیے جاتے رہے، دلوں میں حضور کے عشق اور محبت کے پیمانے بھر بھر کے دیے جاتے رہے، آخرت کا فکر دیا جاتا رہا، اللہ کی بندگی کے راز سکھائے جاتے رہے،
مجاہد بنائے جاتے رہے، مسلوں سے محبت سکھائی جاتی رہی، سجدوں سے محبت سکھائی جاتی رہی، آنسوؤں سے محبت سکھائی جاتی رہی، جوانیوں کو پاک کیا جاتا رہا، اللہ کے نام پر تن من دن لٹانے کا سبق دیا جاتا رہا، 13 برس فقط سبق دیا۔ بولیے کیا کیا؟ سبق دیا، میدان میں نہیں لائے۔ کہیے 13 برس فقط سبق دیا، میدان میں نہ خود نکلے، تلوار اٹھائی نہیں، 13 برس فقط واعظ فرمایا، میدان میں نہیں آئے، 13 برس فقط تبلیغ فرمائی، کفر سے دشمن سے ٹکر، بولیے، نہیں لی۔ میرے آقا سجدے میں پڑے، کافروں نے اوجھڑی بہت بڑی حضور کے کندھوں پہ گرا دی، اتنا بڑا بوجھ کہ آقا سجدے سے اٹھ نہ سکے۔ حضرت سیدہ عالم فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، چھوٹی سی معصوم بچی، دوڑ کے آئی، کسی نے بتایا آپ کے ابا حضور کے کندھوں پر بہت بڑا بوجھ ڈال دیا گیا۔ وہ اپنے نرم و نازک ہاتھوں سے اوجھڑی ہٹاتی جاتی اور ساتھ کہتی، تمہارے ہاتھ اللہ پاک تمہیں تباہ کر دے، تمہیں ہلاک کر دے۔ ایسے صبر کے مرحلوں سے گزرے، ایسے صبر کے مرحلوں سے گزرے، مگر 13 برس فقط تبلیغ پر اکتفا کیا۔ اب میں جو نقطہ سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ، اگر کسی دوست کے ذہن میں تحریک منہاج القرآن کے حوالے سے اب اگلے تحریکی اور انقلابی مرحلے کے آغاز کے لیے کوئی غلط فہمی پیدا ہو تو وہ سمجھ لے، اس غلط فہمی کو دور کر لے، کیونکہ آج میرا پہلا خطاب ہے نا اس سلسلے میں منہاج القرآن کے حوالے سے، درس قرآن، تو میں نے 3 طبقات کے حوالے سے بات شروع کی۔ تو میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر دین کی جد و جہد فقط تبلیغ ہی کا نام ہوتا تو جہاں 13 برس بیت گئے تھے وہاں بقیہ 10 برس بھی یہیں گزار لیتے۔ کبھی آپ نے سوچا اس بات پر؟ جہاں آقا نے مکہ کی گلی کوچوں میں 13 برس گزار لیے تھے، بقایا 10 برس بھی اسی طرح خالی تبلیغ کرتے گزار لیتے، یہی وصال ہوتا، یہی ہمارا مکہ ہوتا، یہی ہمارا مدینہ ہوتا، مگر آقا نے ایسا کیا؟ بولیے، کیا یہ سنت ہے حضور؟ نہیں۔ کیا ہوا؟ جب آقا نے دیکھا کہ تبلیغ کا دور مکمل ہو گیا، بعد میں بھی روکی نہیں، جاری رہی، مگر اس کی ابتدائی ضرورتیں مکمل ہو گئیں، لوگ قربانی کے لیے تیار ہو گئے، ذہن بن گئے، ماحول بن گیا، پیغام لوگوں تک پہنچ گیا، تو آقا نے اب زمین کا، علاقوں کا انتخاب شروع کیا کہ انقلاب کے لیے کس زمین کو مرکز بنایا جائے، انقلاب کے لیے کس زمین کو مرکز بنایا جائے۔ میرے آقا نے کچھ سال پہلے حبشہ بھی کچھ صحابہ کو بھیجا تھا، مکی زندگی میں حبشہ، مورخین، یہ بات قابل توجہ ہے، مورخین نے تو اسے اور حوالے سے لیا ہے، میں اسے اور زاویہ نگاہ سے دیکھتا۔ کچھ عرصہ حبشہ میں گئے، سیدنا عثمان غنی بھی گئے تھے، واپس آ گئے، میں سمجھتا ہوں کہ اس دن سے حضور نے اگلے انقلاب کے مرحلے کے لیے خطے، زمین اور ملک کے انتخاب کا کام شروع فرما دیا تھا، کہ جو ہی لوگ تیار ہو جائیں تو صاف ظاہر ہے پھر انقلابی جد و جہد شروع کرنے کے لیے کہیں منتقل ہونا ہوگا، وہ مرکز کس جگہ کو بنایا جائے۔ حبشہ کی زمین سازگار نہ پائی، پھر منا کے میدان میں حضور کا پیغام مدینہ پہنچا، اس وقت یہ یثرب تھا، اس وقت یہ مدینہ نہ تھا بلکہ یثرب تھا۔ یثرب مدینہ کب بنا؟ جب حضور کے قدم مبارک لگے، تو حضور کے قدموں نے یثرب کو مدینہ بنا دیا۔ پہلے سال 12-13 افراد کا وفد آیا، پھر 72-78 افراد کا وفد آیا۔ احادیث اور سیرت کی کتابیں اٹھا کے دیکھیے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام ادھر نقل مکانی فرمانا چاہتے تھے، یثرب سے آنے والے
وفد نے حضور کو دعوت دی، دعوت دی، عرض کیا حضور آپ ہمارے پاس آ جائیں، حضور آپ بولیے، تو میں یہ سوال کرتا ہوں کیا معاذ اللہ مکہ میں رہ کر استغفر اللہ العظیم، یہ میں نقطہ سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، اگر کوئی اعتراض کرے اس کا الزامی جواب دے رہا ہوں، کیا معاذ اللہ مکہ میں 13 برس تکلیفیں سہ سہ کر معاذ اللہ اب حوصلہ ہار گئے تھے کہ یہ شہر چھوڑ کے مدینہ جانا چاہتے تھے؟ بولیے، ارے زمین و آسمان کی کائنات کی ساری وسعتیں بھی میرے آقا کے حوصلے کا مقابلہ نہیں کر سکتی، یہ تو حوصلہ ہارنے والے نہ تھے، ساری کائنات کے ہارے ہوئوں کو حوصلہ دینے والے تھے، کیوں مدینہ جانے کی باتیں ہو رہی ہیں؟ اس لیے کہ آقا دیکھ رہے ہیں کہ ایک مرحلہ تھا جو مکمل ہونے والا ہے، اب انقلاب کی طرف بڑھنا ہے، انقلاب کی طرف بڑھنا، نظام عالم کو بدلنے کی طرف بڑھنا ہے، طاغوتی طاقتوں کو للکارنے کی طرف بڑھنا ہے، دین فقط واعظ تبلیغ اور درس دینے کا نام نہیں ہے، دین کفر اور طاغوت کا تختہ الٹ دینے کا نام ہے، دین دجل و فریب کا نظام تباہ کر دینے کا نام ہے، دین حق کو سر بلند کر دینے کا نام ہے، دین اللہ کی حکمرانی کا نظام زمین پر بپا کر دینے کا نام ہے، اور حضور آئے اس لیے لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، اس لیے بھیجا گیا تاکہ دین حق کو حضور اس زمین پر غالب کر دیں، مدینہ والوں نے دعوت دی، عرض کیا حضور آپ ہمارے پاس آ جائیں، ابھی وہ یثرب والے کہتے ہیں، انہیں کیا کہتے ہیں، یثرب والوں نے دعوت دی، عرض کیا حضور ہمارے پاس آ جائیں، حضور نے جواب میں ایک جملہ فرمایا، یہ بات قابل توجہ، فرمایا بھئی اگر تمہارے پاس آ جاؤں تو دیکھ لو سودا بڑا مہنگا پڑے گا، ہائے ہائے سودا مہنگا ہے، یعنی کیسے؟ آقا نے ارشاد فرمایا کہ اگر میں تمہارے پاس چلا گیا تو بڑی بڑی دشمنیاں مول لینا پڑ جائیں گی، بڑی مخالفتیں مول لینا پڑ جائیں گی، ممکن ہے جان کی بازی لگانی پڑے، ممکن ہے مال قربان کرنے پڑے، تو کیا دنیا سے دشمنوں سے جنگ مول لینے پر میری خاطر تیار ہو؟ سوچ لو یہ دین ہے، کیا؟ حضور نے پوچھا، اب سودا ہو رہا ہے، ہائے ہائے ہائے، حدیث پاک میں آتا ہے سیرت ابن ہشام اٹھا کے دیکھیں، طبقات ابن سعد دیکھیں، تو مدینہ سے آئے ہوئے لوگوں نے عرض کیا حضور آپ آ جائیں، رب ذوالجلال کی عزت کی قسم اگر آپ کی خاطر گردنوں کی ضرورت پڑی تو گردنیں کٹائیں گے، عزت لٹانی پڑی عزت لٹائیں گے، مال دینا پڑا مال لٹائیں گے، آپ آ جائیں، اب میں سوال کرتا ہوں، محض واعظ تبلیغ اور درس کو اسلام اور دین سمجھنے والوں، واعظ تبلیغ درس تو مکے میں بھی ہو رہے تھے، بولیے ہو رہے تھے یا نہیں، یکایک واعظ تبلیغ درس چلتے چلتے یہ بات کیسے نکل آئی؟ فرمایا حضور نے کہ اگر میں تمہارے پاس آ گیا تو پوری دنیا کی دشمنی مول لینا پڑ جائے گی، گردنیں کٹوانی پڑ جائیں گی، مال لٹانے پڑ جائیں گے، عزتیں لٹانی پڑ جائیں گی، ہماری بہنیں بھی سنیں، مائیں بہنیں بیٹیاں بیٹھی ہیں، آپ پر اب بڑی کڑی ذمہ داری کا وقت آنے والا ہے، ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں 55% آپ ہیں اس ملک میں، 55%، نصف سے زیادہ آبادی آپ کی، اب آپ کی آزمائش کا وقت آنے والا، تو میں یہ عرض کر رہا تھا حضور نے فرمایا کہ دشمنیاں مول لوگے، اہل یثرب نے کہا جی ہاں، سینے پہ ہاتھ مار کے کہا کہ مول لیں گے، جان مال تو کیا گردنیں کٹوا دیں گے، اس پر جب حضور مسکرا دیے انہوں نے ایک سوال پوچھا، سودا ہو رہا ہے نا، اور سودا جب ہوتا ہے تو خوب ٹھوک بجا کے کرتے ہیں، دونوں گھر اپنی تسلی کرتے ہیں، آقا نے تسلی کر لی کہ میں آؤں گا
تو پوری دنیا کی جنگ مول لینی پڑ جائے گی. انہوں نے کہا قبول ہے. اب انہوں نے پوچھا, حضرت عباس بن عبادہ انصاری کھڑے ہو گئے, انہوں نے کہا قبول ہے حضور, ہاتھوں میں ہاتھ دے کر بیعت کرتے ہیں. اہل یثرب کھڑے ہو گئے, میرے آقا کے دست اقدس میں ہاتھ دے کر بیعت کرنے لگے. ابھی ہاتھ ان کے حضور کے دست مبارک میں پہنچے ہی تھے, حضرت عباس بن عبادہ انصاری کھڑے ہوئے, کہنے لگے لوگوں یہ جو مسلمان ہونے کی بیعت کر رہے ہو, اسلام قبول کر رہے ہو, کہیں یہ نہ سمجھنا کہ اسلام کی بیعت کرنے کا مقصد صرف پنج وقت نماز پڑھنا ہی ہے, صرف روزہ رکھنا, صرف حج زکات کا نام اسلام کی بیعت ہے, نہیں. کائنکم تبایعونہ علی حرب الاحمر والاسود من الناس, یہ جو اسلام کی بیعت دست مصطفیٰ پر کر رہے ہو صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بیعت اس چیز کی بیعت ہے کہ آج کے بعد تم دنیا کے سرخ اور سفید سامراج کے خلاف جنگ کا اعلان کر رہے ہو, اور بڑی بڑی طاغوتی طاقتوں کو کھلی تلوار کے ساتھ للکار رہے ہو. اس بیعت اسلام کے بعد اب سکھ چین سے آرام سے بیٹھنا تمہارے اوپر حرام ہو جائے گا, اور اس وقت تک اب تم آرام سے نہیں بیٹھ سکو گے جب تک تمہاری تلواریں زمین سے ظلم کا خاتمہ کر کے حق کی سربلندی کا جھنڈا لہرا نہیں دیتی. انہوں نے کہا ہاں, ہمیں ہر سرخ و سفید سامراج کے ساتھ جنگ لینے کی جرت ہے, ہمت ہے, حوصلہ ہے, ہم قبول کرتے ہیں. انہوں نے پوچھا ایک بات آقا ہمیں بھی بتا دیں. حضور نے فرمایا کیا؟ کہنے لگے کہیں ایسا تو نہیں ہوگا ہم آپ کی خاطر لڑیں, آپ کی خاطر مریں. نئے نئے لوگ تھے نا, ابھی پہچانتے نہیں تھے, نئے نئے لوگ تھے پہچانتے, اگر صحبت میں وقت گزرا ہوتا پہچانا ہوتا تو یہ بات پوچھنے کی ضرورت بھی نہ ہوتی, مگر نئے لوگ تھے, پوچھا, وسوسے ہوتے ہیں, پوچھا کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم آپ کے لیے لڑیں مریں, مال قربان کریں, عزتیں لوٹیں, جانیں دیں, سب کچھ لٹ جائے اور پھر ہم لڑ لڑ کر کامیاب ہو جائیں, غالب آ جائیں, اور جب حکومت آپ کو ملے, حکومت اور غلبہ آپ کو ملے, تو ہمیں چھوڑ کر وہی جو مکے والے رشتہ دار ہیں انہی کو مسلط کر دیں, کہیں ایسا تو نہیں ہوگا. اشارہ ابو جہل ابو لہب کی طرف تھا, کافروں کی طرف, یعنی وہ جو کافر و مشرک ہیں مگر ہیں رشتہ دار, کہیں ایسا تو نہیں کہ لڑیں مریں ہم اور جب وقت آئے حکومت کا تو بازی وہ لے جائیں. اب دوستو میرا ایک سوال ہے آپ سے, بات ہجرت کی ہو رہی ہے, علماء بھی بیٹھے ہیں, مشائخ بیٹھے ہیں, اہل علم بیٹھے ہیں, نوجوان بیٹھے ہیں, عورتیں مرد سب بیٹھے ہیں, میرا سوال سنیں, کیا بات ہو رہی ہے ہجرت کی, مکہ سے مدینہ ہجرت فرمانے کی؟ اس ہجرت کی بات میں یہ گفتگو کیسے ہو گئی؟ لڑنے مرنے کی باتیں, گردنے کٹنے کی باتیں, جان مال لٹنے کی باتیں, جنگ کی باتیں, پھر کامیابی کی باتیں, غلبے کی باتیں, حکومت کی باتیں, ہجرت میں یہ کیسے آ گئی؟ میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ہجرت مدینہ کیا تھی. آپ کو کتابوں میں صرف ہجرت مدینہ کا سفر بتایا جاتا ہے, اس کا مقصد نہیں بتایا جاتا. آپ نے آج تک اتنا پڑھا ہے کہ حضور نے ہجرت فرمائی اور اس طرح ہجرت کی, بس ہجرت کا واقعہ پڑھا ہے, ہجرت کا پس منظر, ہجرت کی حکمت, ہجرت کی غرض و غایت, ہجرت کا مقصد, ہجرت کا مقصود اور نصب العین نہیں بتایا جاتا, وہ بتا رہا. مدینہ کو ہجرت کیوں فرمائی؟ کیا وہاں جا کر فقط تبلیغ کرنے کے لیے؟ وہ تبلیغ تو یہاں بھی ہو رہی, اگر تبلیغ ہی کے لیے ہجرت فرمائی فقط, تو تبلیغ میں گردنے کٹنے کی بات کہاں سے آ گئی, حکومت کی بات کہاں سے آ گئی؟ یاد رکھ لیجئے, ہجرت مدینہ کا وقت حضور کی 13 برس مذہبی تبلیغ کی زندگی کے بعد جب آیا, یہ وہ دور تھا جب رب ذوالجلال نے دیکھا کہ میرے محبوب
تم نے 13 برس میری توحید کی دعوت دی، رسالت کا پیغام دیا، آخرت کا فکر دیا، مذہب کی تبلیغ کی، لوگوں کو سبق دیا، واعظ فرمائے، درس دیا، تربیت کی، تیار کیا۔ پیارے محبوب، اب اتنے لوگ تیار ہو گئے ہیں، اب تبلیغ کا ابتدائی ضرورت پوری ہو گئی، اب اٹھ کھڑا ہو۔ خالی تبلیغ کرنا صرف مقصد نہیں ہے، محض واعظ اور تبلیغ کو دین سمجھنے والوں، محض درس اور سبق کو دین سمجھنے والوں، اگر دین کا مفہوم تمہارے نزدیک یہی ہے تو بتاؤ اسلام اور عیسائیت میں فرق کیا ہے، مسجدوں اور گرجوں کلیساؤں میں فرق کیا ہے۔ عملی ضرورت اور افادیت کے اعتبار سے بات کر رہا ہوں، عقیدے کے اعتبار سے نہیں، ان کی عملی افادیت کی بات کر رہا ہوں۔ محض واعظ اور تبلیغ کا دور 13 برس رہا، اب فرمایا میرے محبوب اب اس تبلیغ سے اتنے لوگ تیار ہو گئے کہ تو انہیں اشارہ کر تو یہ گردنیں کٹوا دے، اشارہ کر مال لٹا دیں گے، اشارہ کر ان کی تلواریں نکل آئیں گی۔ جب یہ وقت آ گیا تو فرمایا محبوب اب ہجرت کر، تو وہی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جن پر پتھر برستے تھے اور پتھر مارتے نہ تھے، جن پر تلواریں چمکتی تھی اور جواب میں حضور تلوار اٹھاتے نہ تھے، جب مدینہ ہجرت کر کے گئے، حضور نے سیاسی زندگی کا آغاز فرمایا، اسلامی ریاست کی بنیاد رکھی، خود ریاست کے سربراہ بنے اور 13 برس تلواریں اور پتھر کھاتے رہے مگر تلوار اٹھاتے نہ رہے۔ جب مدینہ کی مدنی زندگی کا آغاز ہوا تو 10 برس مدنی زندگی میں آئے، اتوار بدل گئے، طریقے بدل گئے، شب و روز بدل گئے، انداز بدل گئے، وہاں پتھر کھاتے تھے، تلواریں چلتی تھیں مگر جواب نہ دیتے تھے، یہاں صبح بھی تلوار میرے مصطفیٰ کے کندھے پر، رات کو بھی تلوار مصطفیٰ کے کندھے پر۔ دوستو سمجھنے کی بات یہ ہے، یہی ابو بکر عمر، یہی عثمان علی رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین، جو 13 برس ان کے بازوؤں میں طاقت تب بھی تھی، تلوار چاہتے تب بھی اٹھا لیتے، مگر جو 13 برس ابو بکر عمر عثمان علی پتھر کھاتے رہے اور تلواریں جھیلتے رہے، اب وہی ابو بکر ہے جو صبح تلوار کو تن سے جدا نہیں کرتا، جو رات کو تلوار تن سے جدا نہیں کرتا، وہی عمر ہے، اب وہی عمر ہے، وہی عمر عثمان علی ہیں جن کے شب و روز تلواروں میں کسائے میں گزر رہے ہیں، جن کو جہاد ہے، کبھی غزوہ بدر ہے، تحریک منہاج القرآن کے وابستگان سمجھ لیں مرحلہ انقلاب کیا ہے، وہی ابو بکر، وہی عمر، وہی عثمان، وہی علی، وہی بلال، وہی صہیب، ارے وہی لوگ ہیں جو 13 برس یوں لگتے تھے کہ یہ تو صرف پتھر کھانے والے ہیں، پتھر مارنے والے نہیں ہیں، جو صرف واعظ کرتے تھے، جو لوگوں کو پکڑ پکڑ کے دارے ارکم میں لاتے تھے۔ آؤ ہمارے محبوب کا چہرہ دیکھ لو، دل مانے تو ایمان لے آنا، نہ مانے تو نہ ماننا۔ 13 برس یہ طریقہ تھا، 13 برس یہ طریقہ تھا۔ نیا دور ہے، نیا دور آیا، وہ مکہ تھا، یہ مدینہ آ گیا، مکہ پتھر کھانے کا دور تھا، مدینہ ظلم کو، کفر کو تلوار سے بچا دینے کا دور تھا، مکہ تبلیغ کرنے کا دور تھا، مدینہ اسلام کو غالب کرنے کا دور تھا، مکہ فقط واعظ کرنے کا دور تھا، مدینہ اس واعظ کو سچائی کے طور پہ زمین پہ نافذ کرنے کا دور تھا۔ جب مدینہ آ گیا تو کبھی غزوہ بدر ہے، کبھی احد ہے، کبھی خیبر ہے، کبھی خندق ہے، کبھی حنین ہے، ارے وہی میرے آقا ہیں جو دن کو یہاں ہیں، رات کو وہاں، سفر میں ہیں، حضر میں ہیں، جنگیں ہو رہی ہیں، جہاد ہو رہے ہیں، قتال ہو رہے ہیں، محاصرے ہو رہے ہیں، کھدائی ہو رہی ہے، ارے کوئی دیکھے کہ یہ ہے مصطفیٰ،
مکہ میں رنگ کیا تھا، مدینہ کا رنگ کیا ہے؟ آؤ آپ کو بتاؤں کہ اسلام کیا ہے، سیرت مصطفیٰ کیا ہے، مصطفی انقلاب کیا ہے. کوئی یہ کہے کہ طاہر القادری صاحب کو کیا ہوا اور تحریک منہاج القرآن کو کیا ہوا کہ دس دیتے دیتے، باز کرتے کرتے، تبلیغ کرتے کرتے یہ میدان سیاست میں آ گئے. ارے اگر 9-10 برس منہاج القرآن کے پلیٹ فارم سے میں نے اپنے آقا کی مکی زندگی کی سنت کی پیروی کی ہے، مصطفیٰ کی مکی زندگی کی سنت کی پیروی کی ہے، سب کچھ ہوتا رہا، دیکھتے رہے، مگر میدان میں نہیں آئے کہ 13 برس میرے مصطفیٰ بھی سب کچھ دیکھ کے صرف باز فرماتے رہے. حضور کی سنت کی پیروی لازم تھی. ہم نے جوان تیار کیے، لاکھوں وابستگان تیار کیے، مائیں بہنیں تیار کی، تن من دل لٹانے والے تیار کیے. خدا کی قسم جب میں نے دیکھا اپنی آنکھوں سے کہ اب میں نے اللہ پاک نے وہ بات میرے سامنے آئی، رب ذوالجلال نے فرمایا میرے محبوب اب وقت آ گیا ہے، اب اٹھ کھڑا ہو، اب آرام چھوڑ دیے جائیں، سکون چھوڑ دیے جائیں، اب میدان جہاد میں آ جاؤ، اب حق کی خاطر کفر سے ٹکرا جاؤ، کفر کو للکارو، منافقت کو للکارو، دجر و فریب کو للکارو، اور اللہ کے جس دین کی بات آج تک کرتے رہے ہو اس دین کو غالب کرنے کے لیے خود میدان جہاد میں اتر آؤ. تو میرے مصطفیٰ میدان میں آ گئے، میرے مصطفیٰ میدان میں آ گئے اور اتنا لڑے، اتنا لڑے، اتنی محنت کی، اتنی مشقت کی، اتنی جاں بھشانی کی، دن کے آرام گئے، رات کے چین گئے، جہاں جاتے میرے مصطفیٰ کو ایک ہی فکر ہوتی کہ کفر دب جائے، اللہ کا دین غالب آ جائے. دس برس حضور کی حیات طیبہ کے سیاسی انقلاب کے ہیں. کیا مکی زندگی مذہبی انقلاب کی؟ بولیے. مکی زندگی کے 13 برس مذہبی دعوت کے، مذہبی دعوت و تبلیغ کے، بولیے مذہبی دعوت و، اور 10 برس مدینہ کے سیاسی انقلاب، بولیے سیاسی. اب دونوں میں سے کون سا دور اسلام سے نکالنا چاہتے ہیں آپ؟ مکی دور کو اسلام سے نکالنا چاہتے ہیں یا مدنی دور کو؟ بولیے. مکی دور کو حضور کی سیرت سے نکالنا چاہتے ہیں یا مدنی دور کو؟ نکال سکتے ہیں؟ ارے مکہ اور مدینہ دونوں نہ ملیں تو حضور کی سیرت کا باب مکمل نہیں ہوتا. اسی طرح ہم مکہ اور مدینہ دونوں راستوں پر نہ چلتے تو ہمارا ایمان مکمل نہ ہوتا. اب تک منہاج القرآن کے پلیٹ فارم پر ہم یوں سمجھے گویا سوئے مکہ جاتے رہے. سوئے یعنی مکی زندگی کا، حضور کی مکی زندگی کی پیروی کرتے رہے ہیں. ہم نے گزشتہ 9-10 برس اپنا سفر سوئے مکہ رکھا. اس سوئے مکہ کو میں محاورتن کہہ رہا ہوں، جس کا مطلب ہے یعنی مکی زندگی کا انداز رکھا تبلیغ کا. اب تک سوئے مکہ گئے، ارے خدا کی قسم جینے کا تو مزہ ہی اب آیا ہے، سوئے مدینہ چلے. اب ہم سوئے مدینہ چلے، اب ہم سوئے، بولیے سوئے. اب تک ہم نے جس اللہ کے حکم کی تبلیغ کی ہے، اب اس امر کو غالب کرنے کے لیے میدان میں آئے ہیں. اب تک واز کیا ہے، اب گردنیں کٹانا چاہتے، اب گردنیں کٹوانا چاہتے. اور دوستو یہ بتا دینا چاہتا ہوں، ہمارے نئے اقدام کو
کوئی شخص دنیا کے عام جھوٹے اور معروف اور بدنام معنوں میں سیاست نہ سمجھے, یہ اوروں کی سیاست ہوگی جو بے ایمانی کی سیاست ہے, جو جھوٹ کی سیاست ہے, جو دجر و فریب کی سیاست ہے, جو مکاری یاری کی سیاست ہے, جو معاہدے کرنے اور توڑنے کی سیاست ہے, جو قتل و غارت کی سیاست ہے, جو ڈکیتیوں کی سیاست ہے, جو بد امنی کی سیاست ہے, جو رشوت سفارش کی سیاست ہے, جو حرام خوری کی سیاست ہے, جو ملک اور قوم کو لوٹ گسوٹ کرنے کی سیاست ہے, ہم اس سیاست پر لعنت بھیجتے, اس سیاست پر لعنت بھیجتے. ہماری سیاست کیا ہے سن لو, ہماری سیاست, ہم مکہ سے مدینہ چلے ہیں, ہم مکہ سے مدینہ چلے ہیں اور ضرورت پڑ گئی تو مدینے سے کربلا جائیں گے, کربلا جائیں گے. دوستو, میں اللہ کے گھر میں اللہ کی مقدس کتاب کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں, میرے نئے سفر کو یہ نیا سفر نہیں, یہ وہی پرانا سفر ہے جو 10 سال سے شروع ہے, یہ وہی سفر ہے. ہمیں اس منزل پر پہنچنا تھا, اس منزل پر پہنچنا تھا, ہم اس منزل کی طرف بڑھے ہیں. اور سنو, ابھی میں وقت کی طاغوتی استحصالی طاقتوں کو للکار کر بتانا چاہتا ہوں, ہم نے وقت کے فرعونوں اور وقت کے یزیدوں کو للکارا ہے. اللہ کے دین سے بغاوت کرنے والوں اور اللہ کے دین سے منافقت کرنے والوں, سنو, تاجدار کائنات کا یہ غلام اپنے جانثار لاکھوں ساتھیوں کے ساتھ ابھی ملک کا نظام بدلنے کے لیے سوئے مدینہ چلا ہے, ابھی سوئے مدینہ چلا ہے, اور ضرورت پڑی تو یہ سفر سوئے کربلا بھی ہوگا, اور ضرورت پڑی تو وقت کے یزیدوں کا خاتمہ کرنے کے لیے ایک نیا مارکہ کربلا بپا کرنا پڑا تو گزرے کجا کر کربلا بپا کریں گے. میں اللہ کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں, یہ سفر, یہ میرا سفر کسی منفیت, کسی تما, کسی ہرس اور کسی لالچ کے لیے نہیں. میں کل بھی کہہ چکا ہوں, کل بھی کہہ چکا ہوں, آج دوہرا رہا ہوں, وہ چونکہ پاکستان عوامی تحریک کا اجتماع تھا اور آج اس لیے دوہرا رہا ہوں کہ آج ادارہ منہاج القرآن کا اجتماع, آپ بھی سن لیں, آپ بھی سن لیں, دوہرا رہا ہوں, کسی کے ذہن میں یہ خلط ملط بات نہ رہے, مغالطے نہ رہیں کہ شاید قادری صاحب یہ جو سوئے مدینہ سوئے کربلا چلنے کی بات کرتے ہیں, ان کا سفر کسی اپنی صدارت اور وزارت پہ جا کے ختم ہوگا, یہ کسی پیشاور سیاسی لیڈر کی بات نہیں, یہ درے رسول کے کتے کی بات ہے, درے رسول کے سگ کی بات ہے. اللہ کی عزت کی قسم, ایک صدارت و وزارت تو کیا, کروڑ صدارتیں, کروڑ وزارتیں, ان کے ڈھیر لگا دیے جائیں تو انشاءاللہ طاہر القادری زندگی کے آخری سانس تک, مرتے دم تک ان کی طرف للچائی ہوئی نگاہ بھی اٹھا کے کبھی گوارا نہ کرے گا. میں صدارتوں وزارتوں کے لیے اس منزل کی طرف نہیں چلا, ذاتی کرسی اقتدار کے لیے نہیں چلا, میں نے تو عرض کر دیا وہی درد لے کے چلا ہے جس درد نے امام حسین کو مدینہ چھڑا کے کربلا آباد کرنے پر. ہم تو ان کے غلام ہیں, ان کے غلام ہیں, ہم نظام کو بدلنا چاہتے ہیں, اجڑے ہوئے کراچی کو پھر آباد دیکھنا چاہتے ہیں. مشاعرہ ہو رہا تھا, وہاں میر تک میر بھی آئے ہوئے تھے, تو جو شاعر آتا اس وقت دلی اجڑ گیا تھا, اس وقت دلی وہ جو غدر ہوا جنگ ہوئی دلی اجڑ گیا, رونقیں لٹ گئیں, تو میر تک میر دہلی سے آئے, جب کھڑے ہوئے تو کسی نے پوچھا کہ یہ شاعر کہاں سے آیا ہے, یہ شاعر کہاں سے آیا ہے, وہ کہنے لگے کہ دلی جو ایک شہر تھا عالم کے میں انتخاب,
دلی جو ایک شہر تھا عالم میں انتخاب، بستے تھے جام منتخب کے روزگار کے، جس کو فلک نے لوٹ کر ویران کر دیا، ہم رہنے والے ہیں اسی اجڑے دیار کے. یہ میرا کراچی جو اجڑ گیا ہے، ہائے یہ حیدرآباد جو اجڑ گیا ہے. میں خانہ خدا میں بتا رہا ہوں سچ بات، میں کراچی آتا تھا اور آتا ہوں. میرا اللہ گواہ، میرا اللہ گواہ، میں اگر لاہور کی سڑکوں پہ پھرتا ہوں، سڑکوں پہ تو خیر کیا پھرنا ہوتا ہے، یہ بات بتا رہا ہوں، لاہور کے گلی کوچوں میں پھروں یا کراچی کے گلی کوچوں میں پھروں، میں نہیں، میرا دل نہیں بتا سکتا کہ میرا گھر وہ ہے یا یہ. مجھے سرزمین سے اسی طرح محبت ہے جس طرح وہ، کیونکہ یہ ساری محبتیں ایک محبت کی وجہ سے سمٹ گئی. اب کراچی اجڑ گیا، لوگ سہم گئے، کاروبار لٹ گئے، عزتیں لٹ گئیں، بدامنی پھیل گئی، ام سکون جاتا رہا، کاروبار لٹ گئے، سندھ جل رہا ہے، حیدرآباد کرفیو کی آگ میں. ارے یہ ظلم کب تک ہوتا رہے گا؟ یہ انتہا ہو چکی. جو لوگ یہ کر رہے ہیں ان کے ہاتھوں واپس امن لوٹ کر نہیں آتا. آئیے ہم مصطفی انقلاب کے لیے سوئے مدینہ چلیں اور تاجدار مدینہ کا پیغام ان کو سنائیں، قرآن کے منہاج کا پیغام سنائیں کہ نادانوں، دین کے دشمنوں اور پاکستان کے دشمنوں نے تمہیں ٹکڑے ٹکڑے کر کے لڑا دیا، کسی کو مہاجر بنا دیا، کسی کو پنجابی بنا دیا، کسی کو پٹھان بنا دیا، کسی کو بلوچ بنا دیا، کسی کو سندھی، کسی کو غیر سندھی. ارے نادانوں کہاں چل پڑے، ہائے ہائے کہاں چل پڑے، تم تو ایک ہی باپ کے پانچ بیٹے تھے، آپس میں گلے کاٹنے لگے، گھر کس کا لٹ رہا ہے؟ تمہارے باپ کا لٹ رہا ہے، تمہارا اپنا لٹ رہا ہے. ارے مہاجر سندھی کا گلا کاٹ رہا ہے نادان، اور سندھی تو مہاجر کا گلا کاٹ رہا ہے نادان. ارے مہاجر بھی یہی پاکستانی، سندھی بھی یہی پاکستانی، پنجابی بھی یہی پاکستانی، بلوچی بھی یہی پاکستانی، پٹھان بھی یہی پاکستانی. ارے پاکستان ہے تو تم سب کچھ ہو، پاکستان نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے ظالمو، کچھ بھی نہیں ہے. یہ کس کی نظر لگ گئی، کس کی نظر لگ گئی، کیا ظلم ہو گیا. قرآن مجید کا پیغام آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں بات ختم کرنے سے پہلے. خدا کے لیے تحریک منہاج القرآن کے پیغام پر اب کان دھرو، مہاجر قومیت کے نشے سے باہر نکل آؤ. نکلنے کے لیے تیار ہو یا نہیں، ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں، ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں، مہاجر قومیت کے نشے سے باہر نکل آؤ، سندھی قومیت کے چنگل سے باہر نکل آؤ، ہاتھ کھڑا کرو. پنجابی پٹھان بلوچ قومیت سے باہر نکل آؤ، سنو کیا بنو، صرف پاکستانی بنو اور میرے مصطفیٰ کے غلام بنو. بس پاکستانی بنو اور مسلمان بنو، باقی سب ٹکڑے جتھے چھوڑ دو. تم مہاجر بھی بنے، سندھی بھی بنے، تمہارے مسئلے حل ہوئے؟ بولیے، روزگار ملے، قتل و غارت ختم ہوئی؟ بلکہ الٹا گلے کٹنے لگے، الٹا نقل مکانی ہونے لگی، سندھیوں نے غیر سندھیوں کو نکالنا شروع کر دیا، غیر سندھیوں نے سندھیوں کو مارنا شروع کر دیا، مسلمان مسلمان کا گلا کاٹنے لگا، تباہی بربادی پھیل گئی. میرے آقا نے فرمایا تھا ان فتنوں میں نہ پڑو، ان فتنوں میں آؤ ہم سب مل کر ایک پاکستانی ہو جائیں اور ایک مصطفیٰ کے غلام مسلمان ہو جائیں اور تحریک منہاج القرآن کے جھنڈے کے تلے جمع ہو جاؤ، مصطفی انقلاب کے جھنڈے کے تلے جمع ہو جاؤ. اور پہچانو اس سورہ بقرہ کے آج کے درس کی روشنی میں کہ اللہ پاک نے اندر چھپے ہوئے منافقوں کو پہچاننے کا حکم دیا ہے. اللہ
جنس لے تو نشد پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سوہے تجھ ہی کو شہے تو سرا جانا آقا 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 البحر ولا والموج تغا من بے کسو طوفا ہو شروع البحر ولا والموج تغا من بے کسو طوفا ہو شروع منجدار میں ہوں بگڑی اے ہوا منجدار میں ہوں بگڑی اے ہوا موری نیا پار لگا جانا آقا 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 یا شمس نظر تیلا لیلی چوبتی برسی عرض بکنی یا شمس نظر تیلا لیلی چوبتی برسی عرض بکنی توری جوت کی جل جل جگ میں رچی توری جوت کی جل جل جگ میں رچی موری شب نے نہ دن ہو نہ جانا آقا سخاتم اے گے سوئے پاک ابر کرم نفیت شو سخاتم اے گے سوئے پاک اے ابر کرم تو کرم ہی کرم تو کرم ہی کرم ہی کرم کرم ہی کرم تو کرم ہی کرم سورت نجات بن گئی آ پائے تو بات بن گئی رخ کی روشنی سے دن دکھلا تیرے گیسوں سے رات بن گئی تو کرم ہی کرم تو کرم ہی کرم تو کرم ہی کرم حلیمہ گود میں لے کر حضور سے بولی تو کرم ہی کرم تو کرم ہی کرم تو کرم ہی کرم انا فیت شو سخاتم اے گے سوئے پا گئے اب رے کرم برسن ہارے رم جم رم جم برسن ہارے رم جم رم جم دو بود ادھر بھی گرا جانا آقا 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 ہر روح فدا کا فضد حرکا یک شولا دیگر برزن عشقار روح فدا کا فضد حرکا یک شولا دیگر ہر زن عشقہ مورا تن من دھن سب پھونک دیا مورا تن من دھن سب پھونک دیا یہ جان بھی پیار جلا جانا آقا ارشاد اہیبا ناطق تھا ارشاد اہیبا ناطق تھا نا چار سرا پڑا جانا آقا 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 آقا
الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.